أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. عاجز محمد سعید طاہری، مرکزی پریس سیکرٹری، روحانی طلبہ جماعت پاکستان، آپ سے مخاطب ہے. مجھے یہ بتاتے ہوئے نہایت خوشی اور مسرت محسوس ہو رہی ہے کہ الحمدللہ روحانی طلبہ جماعت پاکستان کی زیر نگرانی میڈیا ٹیم نے اس سال رمضان المبارک میں رمضان مہربان ٹرانسمیشن کا آغاز کیا، اور الحمدللہ پورے جوش و خروش کے ساتھ ہم نے اس ٹرانسمیشن کا اختتام کیا. ہم نے تقریباً 14 پروگرامز کنڈکٹ کیے، جو کہ ہر جمعہ، ہفتہ اور اتوار کو شام 5 بجے سے 6 بجے تک روحانی طلبہ جماعت پاکستان کے آفیشیل پلیٹ فارمز فیس بک اور یوٹیوب سے براہ راست نشر کیے جاتے رہے. اس پروگرام کی خاص بات یہ تھی کہ اس میں ہم نے 2 سیگمنٹس رکھے گئے تھے، جس میں ایک سیگمنٹ یہ تھا کہ جس ڈسٹرکٹ کی اٹینڈنس سب سے زیادہ ہوگی اس پروگرام میں، کہ مطلب جس ڈسٹرکٹ کے دوست سب سے زیادہ پروگرام کو دیکھ رہے ہوں گے، سماعت کر رہے ہوں گے، ان کے لیے ایک گفٹ ہیمپر تھا. اور اسی کے ساتھ ساتھ ایک گفٹ ہیمپر ہم نے اپنے ہر پروگرام میں ایک کوئز پوچھا، اور اس کوئز کا جن دوستوں نے صحیح جواب دیا ان دوستوں کی قراندازی ہوئی، اور جس دوست کا نام نکلا وہ بھی گفٹ ہیمپر کا حقدار قرار پایا. ہمارے تقریباً 13 پروگرامز کی قراندازی رمضان المبارک میں ہی ہو گئی تھی، اور ہمارا جو آخری پروگرام تھا اس کی قراندازی رہ گئی تھی. آج کی یہ ویڈیو اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے، جو کہ ہمارا آخری پروگرام ہوا تھا جس کی قراندازی رہ گئی تھی. تو انشاءاللہ آج ہم اس قراندازی میں جیتنے والے جو ونرز ہیں، اور جو ڈسٹرکٹ جس نے ون کیا ہے بیسٹ اٹینڈنس ایوارڈ، اس کا گفٹ ہیمپر، اس کا بھی نام اناؤنس کریں گے، اور اسی کے ساتھ ساتھ قراندازی بھی ہم کریں گے جن دوستوں نے صحیح سوال کا جواب دیا تھا. تو دیکھتے ہیں کہ کس خوش نصیب کا نام نکلے گا. اسی کے ساتھ ساتھ میں آپ تمام دوستوں کا بے حد ممنون و مشکور ہوں کہ آپ تمام دوستوں کے تعاون سے ہی آپ نے ہماری رمضان ٹرانسمیشن کو کامیاب بنایا. بے شک یہ آپ دوستوں کی محبتیں ہیں ہم سے، اور یہ ایک اپریسیشن تھی ہماری پوری RTJ ٹیم کے لیے، جو کہ آپ دوستوں نے ہمیں ہمارا پروگرام دیکھ کر اور اس کو سراہ کر جو ہمیں دیے، یہ یقیناً ہمارے لیے باعث مسرت و خوشی، اور ہمیں اس سے بے حد اطمینان محسوس ہوا. تو ہم آپ تمام دوستوں کے بے حد ممنون و مشکور ہیں. انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں ہم مزید اس طرح کے پروگرامز کنڈکٹ کریں گے، اور اسی کے ساتھ ساتھ روحانی طلبہ جماعت پاکستان دن دگنی رات چوگنی ترقی کرے گی انشاءاللہ. رمضان ٹرانسمیشن کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو الحمدللہ سندھ زون 1، سندھ زون 2، پنجاب زون 1، پنجاب زون 2، بلوچستان، خیبر پختونخوا، اور اسی کے ساتھ ساتھ بیرون ممالک سے بھی ہمیں کئی دوستوں نے جوائن کیا، جن میں بحرین، کویت، سعودی عرب، دبئی شامل ہیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ نائجیریا سے بھی ہمیں دوستوں نے جوائن کیا، ہم ان کے بھی ممنون و مشکور ہیں. آپ تمام دوستوں کے تعاون سے ہی ہم نے اس ٹرانسمیشن کو کامیاب بنایا ہے، اور اب ہم چلتے ہیں اپنے سیگمنٹ کی طرف کہ جس کے لیے آپ منتظر ہیں، کہ وہ خوش نصیب ڈسٹرکٹ اور وہ خوش نصیب دوست کون ہیں کہ جس نے آخری پروگرام کو ون کیا ہے. تو دلوں کی دھڑکن کو سنبھال کر رکھیں، آپ دوستوں کو مبارک ہو. اس ڈسٹرکٹ کا نام ہے جس نے آخری پروگرام کا بیسٹ اٹینڈنس ایوارڈ گفٹ ہیمپر ون کیا ہے، وہ ڈسٹرکٹ ہے سندھ زون 2 کا ٹنڈو والا یار. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ٹنڈو والا یار کے دوستوں کو بہت بہت مبارک ہو کہ آپ دوستوں نے آخری پروگرام کی آخری جو پروگرام تھا اس کا آپ نے ون کیا گفٹ ہیمپر. تو آپ دوستوں کو بہت بہت مبارک ہو. انشاءاللہ جلد ہی آپ کا گفٹ ہیمپر آپ تک پہنچ جائے گا. اسی کے ساتھ ساتھ اب جو ہماری کوئی اندازی ہوتی ہے، جو سوال پوچھا گیا تھا آخری پروگرام میں، اس پروگرام میں جو سوال پوچھا گیا، جو جن دوستوں نے صحیح جواب دیا ان دوستوں کی قراندازی کی جا رہی ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میرے پاس کچھ نام موجود ہیں، تو انشاءاللہ اس میں سے ہم دیکھتے ہیں کہ کس دوست کا نام نکلتا ہے. ہمارے پاس پرچیاں کافی زیادہ تعداد میں موجود ہیں،
तो हम देखते हैं कि कौन है वो खुशनसीब जिसका नाम निकलता है, और ये हैं तौफीक शेख कंबर शदाद कोट। यकीनन ये सिंध जोन वन के दोस्त हैं और माशाल्लाह से ये हमारे रेगुलर व्यूवर्स में से थे, हम इनको देखते थे माशाल्लाह से। ये हमारे हर प्रोग्राम में, हर एपिसोड में इन्होंने अपनी भरपूर शिरकत की और हर सवाल का जवाब देते थे और अपनी डिस्ट्रिक्ट की अटेंडेंस भी लगाते थे। तो तौफीक शेख साहब, आपको बहुत बहुत मुबारक हो, आपका ताल्लुक कंबर शहजाद कोट से है। इंशाल्लाह बहुत जल्द हमारी टीम आपसे रब्ता करके आपका गिफ्ट हैम्पर आप तक पहुँचाएगी। तो आप तमाम नाज़रीन का, सामईन का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप दोस्तों के तआवुन से हमने अपनी ट्रांसमिशन को कामयाब बनाया। जज़ाकल्लाहु खैर। मेरे मुर्शिद सा